उसी के तहत ये होता है, तो फिर या तो इसको भी फेडरल गवर्नमेंट की तरफ लेके जाया जाए ताकि प्राइस को कंट्रोल किया जाए। अच्छा जी, जरा सा तवक्कुफ कीजिएगा। शकील बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सूबाई वजीर तैमूर तालपुर साहब। सर थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग। तैमूर तालपुर साहब फरमाइएगा, एक मरतबा फिर पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। मामून खुसूसी बराए सियासी रवाबित वज़ीर आज़म शहबाज गिल की जानिब से ट्वीट भी कर दिया गया, इदारा शुमारियात की रिपोर्ट भी जारी है। सर मुल्क इस वक्त एक आलमी वबा से जो है वो उसकी लिपेट में है, अवाम बेरोजगार हो रहे हैं, लॉकडाउन वाली कैफियत है, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही दुख और अफसोस की बात है जिस तरह ये का बम इमरान खान नियाजी ने पाकिस्तान की आवाम पर फेंका है, उसका रिजल्ट तो उनको मिल चुका है। आपने देखा है कि 14 इलेक्शन हुई, 14 बाई इलेक्शन में से 12 बाई इलेक्शन इसी का जो है ना इनको रिजल्ट मिल रहा है, इसी का जो है। आप सुनो चलो। हेलो जी जी सर जी, तो ये उनको उसी का उनको रिजल्ट मिल चुका है। और अगर ये मजीद करते रहेंगे तो वैसे भी अब इनको फिक्र परवाह तो है नहीं, इनको खुश करना है आलमी इदारों को, इनको अपने लोगों की कॉस्ट पर। सर एक माह में 4 मरतबा इजाफा होना, आप क्या समझते हैं कितना ज्यादा ये खतरनाक तरीन सूरत हाल है? क्योंकि अवाम तो पहले ही महंगाई की चक्की में पिसे हुए हैं, तो कैसे मुमकिन है? होंगे जी सर। फिर कभी इनको उम्मीद आसरा तो है भी नहीं कि कभी इलेक्शन में खड़े होंगे या इनको कोई वोट मिलेंगे। आपने देखा है हर रोज जो है ये अंडे टमाटर खाते रहते हैं पीटीआई वाले, जहां पर जाते हैं। तो ये तो उनकी पॉलिसीज है, इमरान खान की पॉलिसी, जिनकी वजह से हर जगह जाकर ये लोग बेइज्जत हो रहे हैं। अच्छा सर, हमारे साथ चेयरमैन CRPC शकील बेग साहब भी मौजूद हैं। वो कहते हैं 18वीं तरमीम के बाद अगर सरकारी नर्ख पर अशियाए खुर्दनोश की अगर नर्ख बढ़ते हैं और सरकारी नर्ख पर फरोख्त नहीं होते तो ये सूबाई जिम्मेदारी है। सर तो आपकी हुकूमत सिंध में है, तो प्राइस कंट्रोल क्यों नहीं हो पा रहे सर? क्या आप समझते कि नाकामी है? जब आप बिजली की प्राइस यहाँ तक बढ़ा देंगे, कभी हमने इमेजिन नहीं किया था कि ये पर यूनिट रेट होगा जो आज उन्होंने फिक्स किया है। जब आप गैस की कीमत यहाँ तक बढ़ा के ले आएंगे, जब आप पेट्रोल की कीमत बढ़ाएगी वफाकी हुकूमत, तो मुझे बताएं कौन सा तरीकेकार है 18th अमेंडमेंट के बाद कि हम पेट्रोल, बिजली और जो मोस्ट जो हमें आजकल लोगों को तकलीफ हो रही है, जो लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं, उनकी कीमत 400% मल्टीप्लाई कर ली है। माने आप इन चीजों को कैसे कर सकते हैं? रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द प्रोविंशियल गवर्नमेंट। प्रोविंशियल गवर्नमेंट क्या उस अथॉरिटी में है कि वो प्राइसेस फिक्स करे? रशिया की जो फेडरल गवर्नमेंट आज आपने बताया कि गिल ने जो है सो फिर से ट्वीट करके बता दिया है कि प्राइस उसने कितनी पेट्रोल की बढ़ा दी है। तो ये जो है ये बातें जरा समझ में नहीं आती। हमारा काम है हम ज्यादा से ज्यादा सब्जियों वब्जियों पे कंट्रोल कर सकते हैं, हमारी मार्केट कमिटीज हैं उन पर हम विजिलेंस रख सकते हैं, पर जब तक वफाकी हुकूमत होश के नाखून नहीं पकड़ेगी तो सिंध हुकूमत क्या कर सकती है? अच्छा सर, आप देखें ना, अभी इदारा शुमारियात की भी जो रिपोर्ट आई है उसमें अगर हम देखें मजमूई तौर पर तो 12.20% बताया जा रहा है कि महंगाई की शरह में इजाफा हुआ है और महंगाई इस बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी है। सर ऐसी सूरत हाल में पेट्रोल की कीमतें बढ़ाना आप नहीं समझते एक बहुत बड़ा जुल्म और जबर है अवाम के साथ? ये जुल्म है, ये जबर है, ये बेवकूफ़ी है, ये अवाम के साथ दुश्मनी है। आज इमरान खान को चाहिए था कि वो अवाम को रिलीफ देता। जो कोविड की सिचुएशन चल रही है पूरे पाकिस्तान में, आपने देखा है इस्लामाबाद में भी फिगर्स बढ़ गए हैं, पंजाब में भी फिगर्स बढ़ गए हैं। बिल्कुल, आज वफाक की जानिब से भी लॉकडाउन का ऐलान हो रहा है। जिस टाइम पर उनको लोगों को रिलीफ देना चाहिए, उनके साथ क्या ज्यादती, क्या जुल्म, क्या जबर कर रहे हैं ये लोग। सर तो पीपल्स पार्टी का क्या लाए अमल होगा ताकि चीज़ों को जो है अवाम को रिलीफ फराम किया जा सके? जाहिर है सिंध में तो आपकी हुकूमत है, आपकी जिम्मेदारी बनती है, अगरचे वफाक जो सूरत हाल करे, लेकिन आप लोगों की क्या हिकमत अमली होगी ताकि अवाम को रिलीफ फराम किया जा सके? हालात अभी चल रहे हैं तो मेरे ख्याल से फिलहाल तो हमें जो है ना, जितने पीटीआई के MPs और पीटीआई के जो लोग हैं, इन सबको हमें सिक्योरिटी देनी पड़ी, क्योंकि अवाम इनके साथ करने वाली है ना, उनसे तो अब अल्लाह ही बचा सकता है इनको, और कोई नहीं बचा सकता। वो शायद एक कहना है कि लातों के बूत बातों से नहीं मानते, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर ये सिचुएशन आ गई है। लगातार पिछले 2 महीने में आप हिसाब लगाएं कितनी बार कीमत बढ़ी है पेट्रोल की और किस किस तरह से बढ़ी है। 4 मरतबा इजाफा हुआ है सर जनाब।
4 مرتبہ اضافہ ہوا ہے سر. اب آپ یہ دیکھیں کہ جو ہی پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا, ہم دیکھتے ہیں کہ LNG کی قیمتوں کو بھی پر لگ گیا ہے, پھر گھریلو سلنڈر کی جو قیمت ہے اس میں بھی اضافہ ہو گیا سر, مٹی کے تیل کی قیمتیں بھی بڑھ گئیں. یہ تو مہنگائی کا ایک اور نیا طوفان آتا جا رہا ہے. انہوں نے تو کہا تھا کہ بجٹ میں کہ کوئی قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا جائے گا, اس کے بعد کوئی پری بجٹ نہیں پیش کیا جائے گا, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ IMF کو خوش کرنے کے تمام طور طریقے جو ہے وہ استعمال کیے جا رہے ہیں ہر بے؟ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا, یہ عالمی اداروں کے پیچھے جو ہے چل رہے ہیں, یہ ان کو صرف وہاں سے لون لینے ہیں اور عوام کے ساتھ زیادتی اور دشمنی کی طرف اب یہ گامزن ہو چکے ہیں. کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا کسی ملک میں کہیں پر ایسا ظلم طاری نہیں کیا گیا, پر کیونکہ یہ الیکٹڈ تو ہے نہیں, یہ تو سلیکٹڈ ہیں, ان کو عوام کی کوئی فکر ہے ہی نہیں. ان کو پھر سے آسرا ہے کہ شاید ایک بار اور ان کو سلیکٹ کر کے دیں گے, یہ ان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. آپ نے دیکھا ہے یہ آج اپنی جیتتی ہوئی سیٹیں ہار رہے ہیں. آپ نے دیکھا فیصل واڈا کی سیٹ جو نمبر 1 پہ آیا تھا, یہ اس الیکشن میں بائی الیکشن میں وہ نمبر 5 یا 6 نمبر پہ آ گئے جی. تو عوام کیا کر سکتی ہے, اور عوام تو یہی کر سکتی ہے نا, عوام کا جو طاقت ہے وہ ووٹ کے اندر ہے, وہ ووٹ کی طاقت سے آپ کو خراب کرے گی. پر اب یہ 2 سال اور جو بچے ہیں, مجھے نہیں سمجھتا آتا کہ کیسے پاکستان کی عوام 2 سال ان نااہل اور کرپٹ لوگوں کے گورننس میں گزارے گی. اور جہاں تک بات ہے ان کی کمٹمنٹس کی, تو مجھے ایک کمٹمنٹ بتا دیں جو عمران خان نیازی نے آج تک پوری کی ہو. ایک کمٹمنٹ آپ کو نہیں ملے گی. ہر بات پر یو ٹرن, ہر بات سے مکر گئے, ہر بات سے ان لوگوں نے منہ پھیر لیا. تو اب میرے خیال سے ان کے سوائے عوام کے اور کوئی کچھ نہیں سکھا سکتا. ہاں آف کورس بہت بڑا ہے, یہ ڈریں اور یہ اللہ کے عذاب سے ڈرے میرے خیال سے. اچھا تیمور طالپور صاحب, آپ لوگوں کی کیا حکمت عملی ہوگی پاکستان پیپلز پارٹی کی؟ ہم نے آج دیکھا کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے بھی بیان سامنے آیا, انہوں نے بھی مطالبہ کیا ہے کہ جو قیمتوں میں اضافہ کیا گیا اس کو مسترد کرتے ہوئے کہا گیا کہ واپس لو. تو آپ لوگوں کی کیا حکمت عملی ہوگی اب اس حوالے سے؟ دیکھیں ہمارے پاس کوئی قانونی طریقہ کار پرائسز کی فکسچر کی طرف جائیں یا کوئی ریکمنڈیشن دے سکیں فیڈرل گورنمنٹ کو, ہم یہی کر سکتے ہیں. ہم چیخ پکار سکتے ہیں, رو سکتے ہیں, احتجاج کر سکتے ہیں, جو ہمارے ہاتھ میں ایز اے سیاسی جماعت ہم تو بھی کر سکیں گے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ صوبائی وزیر تیمور طالپور صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. سر اینڈنگ میں کمنٹ چاہوں گا, شکیل بیگ صاحب آپ اگر کچھ کہنا چاہیں, کیسے چیزوں کو بہتر کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی, بالکل بہتر کیا جا سکتا ہے کہ اصل میں دیکھیں 2 گورنمنٹ ہیں, فیڈرل گورنمنٹ ہے اور ایک صوبائی حکومت ہے, دونوں کا اپنا اپنا ڈومین ہے. یہاں پر میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو صوبائی گورنمنٹ کے ڈومین میں چیزیں آتی ہیں, کم از کم ان کو تو وہ کنٹرول کر سکتے ہیں, وہ ضرور کریں, چاہے وہ صوبہ سندھ ہو, چاہے بلوچستان ہو, چاہے پنجاب ہو, چاہے جو بھی صوبہ ہے. تو وہ چونکہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ ہے, تو دوسری بات ہے کہ آپ کے پیغام کا فائدہ اٹھا کے میں چاہوں گا کنٹرولر جنرل پرائزز جو ہے نا, وہ بالکل اسی طرح کام کریں جیسے ابھی اس وقت ایز کمشنر کام کر رہے ہیں, کہ ڈنڈا اٹھا کے لوگوں کی کاروبار اگر بند کرا سکتے ہیں تو ان کو بھی ٹھیک کر سکتے ہیں جو مہنگائی کی طرف جاتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ شکیل بیگ صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. صوبائی وزیر تیمور طالپور صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. یقینی طور پر جو کنٹرولر ہیں ان کو بھی اس حوالے سے اقدامات اٹھانے چاہیے, اور پھر وفاق کو بھی جس طرح کی صورتحال اس وقت ملک میں موجود ہے اس میں چاہیے ان کو کہ واضح طور پر اس طرح کی مہنگائی کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جا سکے. کہ مثلا پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ یقینی طور پر ایسی صورتحال میں جس وقت ملک ایک ایسے نازک دور سے گزر رہا ہے جہاں پر پیڈیمک کی صورتحال ہے, اس میں اضافہ نہیں کرنا چاہیے بلکہ سبسڈی دینی چاہیے. اور وفاق نے تو بہت بڑی زیادہ امیدیں جو ہے وہ عوام کو دی تھی برسر اقتدار آنے سے قبل, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اقتدار میں آنے کے بعد عوام کے اوپر روزانہ ایک نیا بوجھ ڈال دیا جاتا ہے. اور پیٹرول کی قیمتوں کے بعد جس طریقے سے اضافہ کیا گیا ہے 1 روپے 70 پیسے کا 71 پیسے کا, ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے بعد مہنگائی کا ایک بہت بڑا نیا طوفان آنے والا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ مزید آنے والے دنوں میں جو نا شیخ اور دنوش کی قیمتوں کا جو حصول ہے وہ عوام کے لیے 2 وقت کا تو پہلے ہی ناممکن تھا, اگر 1 وقت کا ہے تو وہ بھی مشکل ہو جائے گا. تو معاشرے میں کس طرح کی جو ہے ہم سماجی تغیرات دیکھیں گے, یہ ایک بہت بڑا چیلنج اور سوال ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا ٹائم اختتام پذیر ہوتا ہے. آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی اسی وقت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کیپ واچنگ عوام کے ساتھ. اللہ حافظ.